جہلم کا بابا جادہ سرکار روڈ عرصے دراز سے خستہ حالی کا شکار، شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا، گہرے گڑھے پڑنے سے حادثہ بھی معمول بن گئے، انتظامیہ شاہراہ کی مرمت کرائے شہری۔ جہلم کا بابا جادہ سرکار روڈ عرصے دراز سے خستہ حالی کا شکار ہے، شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ گہرے گڑھے پڑنے سے حادثات کا بھی معمول بن چکا ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں بابر حسین جہلم سے، جی بابر آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں بابا جادہ دربار روڈ پر۔ ویسے تو جہلم کی تمام جو رابطہ سڑکیں انتہائی خستہ حال ہو چکی ہیں اور ان کی تعمیر نو کی ضرورت ہے، لیکن اہل علاقہ کی بڑی تعداد اس روڈ کو استعمال کرتی ہے۔ عرصہ دراز سے یہ روڈ انتہائی خستہ حال ہو چکا ہے، بڑے بڑے گڑھے پڑ چکے ہیں، اہل علاقہ کی بڑی تعداد اس روڈ سے گزرتی ہے لیکن انتہائی پریشان ہے ان کو، خاص کر یہاں پہ جب مونسون کی بارشیں ہو رہی ہیں، کئی گھنٹے کئی فٹ یہاں پہ پانی کھڑا رہتا ہے، شہری انتہائی اذیت کا شکار ہے۔ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کتنے عرصے سے مسئلہ ہے، جی آپ بتائیں۔ یہ جی دو تین مرتبہ یہ بنی بھی ہے، لیکن اتنی ناقص قسم کے مٹیریل سے بنی ہے کہ یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ چلنے کے قابل نہیں ہے، اور لوگوں کی گاڑیاں بھی دبا رہی ہیں، لہذا برائے مہربانی جو ہے نا کچھ جو متعلقہ ادارہ ہے وہ اس کی مرمت کرے یا نہیں بنائے، لوگوں کو تو اس حساب سے جان۔ یہ شہری ہے میرے ساتھ، یہ دفاتر بھی موجود ہے یہاں پہ، یہ یہاں پر جو ہے نا تقریباً دو تین بار یہ سڑک بن گیا ہے پر یہ پائیدار بنے نہیں ہے، تو جو بھی آتا ہے وہ خاکہ شاکہ سٹ کے مطلب پھر وہ اسی طرح پھر خراب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہونے کے مطلب ہے کہ کوئی چانس نہیں۔ یہاں پہ تو دفاتر بھی موجود ہیں، پاسپورٹ دفتر ہے، پاسپورٹ دفتر ہے، ساتھ ہی مطلب کہ واپڈے کا دفتر بھی ادھر ہی آ گیا، ابھی مطلب پہلے واپڈے کا دفتر نہ تھا، ابھی وہ بھی ادھر ہی آ گیا، کافی مطلب لوگ آتے جاتے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ دو مین دفاتر ہیں، ایک واپڈا کا اور اس کے علاوہ یہاں پہ ایک ریجنل پاسپورٹ آفس کا بھی دفتر یہیں پہ موجود ہے۔ اس روڈ کو کثیر اہل علاقہ کی تعداد استعمال کرتی ہے، لیکن یہ روڈ کئی دفعہ بنا ہے اور کرپشن کی نظر ہوا ہے، اور یہ کروڑوں روپے کی لاگت سے یہ روڈ تعمیر تو کیا گیا لیکن کرپشن کی وجہ سے یہ روڈ ہر دفعہ انتہائی ناقص مٹیریل سے بنتا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ یہاں تو اس روڈ کو اچھے مٹیریل سے بنایا جائے اور جن لوگوں نے کرپشن کی ہے اس روڈ میں ان کو۔ بہت شکریہ بابر حسین آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔